نظم کے مطابق، سسٹم کے مطابق، اصول کے مطابق، کسی بھی دینی پروگرام کا یہ اصول ہوتا ہے کہ جو بھی پروگرام اللہ کے کلام سے شروع کیا جائے وہ بابرکت اور عظیم الشان ہو جایا کرتا ہے۔ علماء کرام کی کوئی بھی محفل اس طرح کی نہیں ہوتی ہے جہاں پر قرآن مقدس کی چند آیات کی شروعات اس محفل میں نہ ہو۔ لہذا قرآن مقدس کی تلاوت کے لیے میں آواز دوں، اس سے قبل میں آپ حضرات کو پھر درخواست کے ساتھ بلاؤں کہ آپ حضرات تشریف لے آئیں جلسے گاہ میں تاکہ قرآن کو اچھی طرح سے آپ سن سکیں، کیونکہ قرآن مقدس ایک ایسی کتاب ہے جس کا پڑھنا ثواب، جس کا سننا ثواب، جس کا دیکھنا ثواب، جس کے پاس بیٹھ کر کے صحبت میں بیٹھ کر کے پڑھنے والے کی صحبت میں بیٹھ کر کے اپنا وقت خرچ کرنا بھی ثواب، قرآن سے تعلق رکھنا بھی ثواب، اور قرآن کی اشاعت کے لیے جو اقدام کیا جائے اس پر حصہ لینا بھی ثواب۔ دوستو بزرگوں، اللہ کا یہ کلام مقدس اتنا عظیم الشان اور پاکیزہ کلام ہے کہ قرآن کا تعلق جس چیز سے جڑ جاتا ہے یا جس چیز کا تعلق قرآن سے جڑ جاتا ہے وہ بھی بابرکت اور عظیم الشان ہو جایا کرتی ہے۔ ایک کاغذ ہوتا ہے جس پر اخبار لکھا جاتا ہے، لوگوں نے پڑھا پھینک دیا، لیکن ایک کاغذ ہوتا ہے جس پر قرآن کی آیت لکھی جاتی ہے، اور کوئی بھی اللہ کا وہ بندہ جس کا تعلق کلمہ طیبہ سے ہے اس کی نگاہوں کے سامنے جب وہ پرزہ آتا ہے تو سب سے پہلے وہ اٹھاتا ہے، اپنے ہونٹوں سے لگاتا ہے اور آنکھوں سے لگاتا ہے، اور اس کو ادب کے ساتھ اس جگہ تک پہنچا دیتا ہے جو جگہ اس کے لیے مناسب اور بہتر ہوتی ہے۔ تو دوستو بزرگوں، آج کا یہ عظیم الشان پروگرام آپ حضرات کے لیے بڑی ہی خوشی کا پروگرام ہے۔ اب میں قرآن مقدس کی تلاوت کے ساتھ جلسے کا آغاز کروں کہ خدا کے نام سے جلسے کا ہم آغاز کرتے ہیں، وہی مالک ہے، ہم اس کے کرم پر ناز کرتے ہیں۔ ہر ایک کام سے پہلے یہ ہم نے کام کیا، خدا کی حمد کے بعد وہ کلام کیا۔ قرآن مقدس کی تلاوت کے لیے میں سب سے پہلے آپ کے اسی مدرسے کے مدرسہ احتشام العلوم کے محتم جناب حافظ و قاری مہتاب عالم صاحب، ان سے درخواست کروں کہ وہ تشریف لائیں اور جلسے کا باقاعدہ آغاز قرآن مقدس کی تلاوت سے کریں۔ قاری مہتاب عالم صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان أصحاب النار
السماوات والأرض وهو